السلام علیکم دوستو آج ہم ایشیا کے ایک ایسے ملک کی سیر پر جا رہے ہیں جو پچھلی کئی صدیوں سے سینکڑوں جنگیں لڑ چکا ہے اور آج بھی جنگی حالات سے گزر رہا ہے۔ دنیا کی امیر ترین سلطنتوں نے بھی اسی سرزمین سے جنم لیا۔ اگرچہ اس ملک کے لوگ امیر ہیں لیکن اس کی کرنسی بہت کمزور ہے۔ سکندر اعظم اور حضرت ذوالقرنین کا تعلق بھی اسی خطے سے بتایا جاتا ہے۔ یہ ملک ثقافتی اور تاریخی خزانوں سے مالا مال ہے۔ یہاں ہزاروں ایسے مقامات موجود ہیں، یعنی وہ مقامات جنہیں جنگ کے دوران نقصان نہیں پہنچایا جاتا۔ یہ دنیا کے قدیم ترین ممالک میں سے ایک ہے جس کی تاریخ تقریباً 7000 سال پرانی ہے۔ لیکن اس تمام ڈیٹیل جاننے سے پہلے تمام دیکھنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو ابھی سے لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ بھی ہماری کمیونٹی کا حصہ بنیں۔ دوستو ہم بات کر رہے ہیں مغربی ایشیا میں واقع پاکستان کے ہمسایہ ملک ایران کی، جو مشرق وسطی کا ایک خوبصورت اور تاریخی ملک ہے۔ قدیم دور میں ایران کو فارس کہا جاتا تھا۔ جغرافیائی کے لحاظ سے ایران نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ یہ ملک قدرتی گیس، تیل اور قیمتی معدنیات سے بھرپور ہے۔ دنیا میں سب سے سستا پٹرول ایران میں ملتا ہے کیونکہ امریکی پابندیوں کے باعث ایران اپنا تیل اور قدرتی گیس دوسرے ممالک کو برآمد نہیں کر سکتا۔ ایران کے شمال میں آرمینیا، آذربائیجان اور ترکمانستان، مشرق میں پاکستان اور افغانستان، مغرب میں ترکی اور ایران واقع ہے، جبکہ اس کی سمندری سرحدیں خلیج عمان اور خلیج فارس سے ملتی ہیں۔ ایران ایشیا میں خشک میوہ جات پیدا کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ یہاں لاکھوں ایکڑ رقبے پر خشک میوہ جات کے باغات موجود ہیں۔ ایران کا سرکاری نام اسلامی جمہوریہ ایران ہے۔ یہ ملک 16,48,190 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے اور رقبے کے لحاظ سے دنیا کا 70واں بڑا ملک ہے۔ انتظامی طور پر ایران کو 31 صوبوں میں تقسیم کیا گیا، جن میں تقریباً 1200 شہر موجود ہیں۔ فارس ایران کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ ایران کے دفاعی نظام کی بات کی جائے تو ملک کی مجموعی فوجی تعداد تقریباً 10,60,000 ہے، جن میں 6 لاکھ کے قریب فعال فوجی شامل ہیں۔ ایران کا میزائل سسٹم مشرق وسطی میں جدید ترین سمجھا جاتا ہے۔ فاتح میزائل ایران کا جدید اور ٹیکنالوجی سے بھرپور میزائل پروگرام ہے جس کی رینج 110 کلومیٹر ہے۔ 2025 تک ایران کے پاس تقریباً 300 جنگی طیارے موجود ہیں۔ ایران نے دوران ٹیکنالوجی میں بھی نمایاں ترقی کی ہے اور اس کے پاس تقریباً 30 کے قریب چھوٹی بڑی آمدوزیں ہیں، اور خاص طور پر ایران مہارت حاصل کی ہے اور موجودہ حالات میں اس کی سائبر فورس امریکہ اور اسرائیل کے خلاف فعال ہے۔ ایران دنیا کا واحد ملک ہے جہاں عوام امیر جبکہ حکومت نسبتاً غریب سمجھی جاتی ہے۔ ایران کا سالانہ GDP تقریباً 463 ارب امریکی ڈالر ہے اور GDP کے لحاظ سے یہ دنیا کا 110واں امیر ترین ملک ہے۔ ایرانی عوام کی فیکس سالانہ آمدنی 5300 امریکی ڈالر ہے، جو ایرانی کرنسی میں تقریباً 2,63,13,000 کے برابر بنتی ہے۔ ایک امریکی ڈالر تقریباً 42,120 ایرانی ریال کے برابر ہے۔ ایرانی ریال دنیا کی دوسری کمزور ترین کرنسی ہے۔ تہران ایران کا دارالحکومت ہے اور سب سے بڑا شہر۔ یہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ تہران 733 مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے اور یہاں تقریباً 96,80,000 افراد آباد ہیں۔ یہ ایک گنجان آباد شہر ہے جہاں 1 مربع کلومیٹر تقریباً 12,000 افراد رہتے ہیں۔
ایران اقوام متحدہ تیل برآمد کرنے والی تنظیم OPEC اور مستقل رکن ہے، اور جو سطح سمندری سے 5610 میٹر بلند ایک پہاڑ ہے۔ فارسی اور ایران کی قومی اور سرکاری زبان ہے، جو دنیا کی قدیم ترین زبانوں میں سے ایک ہے۔ ملک کی 85% فارسی بولی جاتی ہے، جبکہ اس کے علاوہ سینکڑوں دیگر زبانیں بھی بولی اور سمجھی جاتی ہیں۔ ایران زلزلہ خیز پٹی پر واقع ہے، اس لیے یہاں اکثر زلزلے آتے رہتے ہیں۔ پچھلے 30 سالوں میں سے اس خطے میں 1221 چھوٹے بڑے زلزلے آ چکے ہیں۔ 2003 میں ایران میں آنے والے شدید زلزلے کی شدت 6.3 تھی، جس میں 35,000 افراد جاں بحق ہوئے۔ 2025 میں عالمی رپورٹ کے مطابق ایران کی آبادی تقریباً 9 کروڑ 13 لاکھ ہے، جن میں 68% شہری علاقوں اور 32% دیہی علاقوں میں رہائش پذیر ہیں۔ ایران کا سب سے بڑا نسلی گروہ فارسی لوگ پر مشتمل ہے، جبکہ ترک، یمنی، عراق، بلوچ اور عرب نسل کے افراد بھی یہاں آباد ہیں۔ 1503 میں اس خطے پر صوفی سلطنت نے قبضہ کیا اور مقامی آبادی کو شیعہ مسلک اختیار کرنے پر مجبور کیا۔ اسلام ایران کا سرکاری مذہب ہے۔ 96% آبادی مسلمان ہے، جن میں 80% شیعہ اور اس کے علاوہ عیسائی، ہندو، بدھ اور یہودی بھی یہاں آباد ہیں۔ ایران کا موجودہ قومی پرچم 3 رنگوں پر مشتمل ہے: سبز، سفید جس پر اللہ لکھا ہے، اور سرخ۔ یہ پرچم 29 جولائی 1980 کو اپنایا گیا۔ ایران کے وسطی اور مشرقی علاقے وسیع صحرائی پہاڑی خطوں پر مشتمل ہے، جبکہ شمالی علاقے زرخیز ہیں اور زراعت کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اگرچہ لوگ سیر و سیاحت کے لیے دبئی، یورپ جاتے ہیں، مگر ایران میں بھی بے شمار شہر اور دیہات ہیں جو کسی یورپ جیسے ملک سے کم نہیں۔ تہران اپنی خوبصورتی، قدرتی مناظر اور بلند عمارتوں اور صفائی کے معیار کی وجہ سے پورے ایشیا میں مشہور ہے۔ یہ تھی دوستو آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ابھی سے لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔